अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं मखदूम शहाब उद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। इसराइल की जानिब से जब से ईरान के सबसे बड़े जौहरी प्रोग्राम के जो साइंसदान हैं, उसके फाउंडर हैं, उन्हें मारा गया है, उसके बाद से पूरी दुनिया जो है उसकी नज़रें ईरान के ऊपर लगी हुई हैं कि ईरान अब क्या इसके ऊपर रद्द अमल देगा, ईरान कार्रवाई करेगा। और ये हो ही नहीं सकता कि ईरान कार्रवाई ना करे, क्योंकि जनरल सुलेमानी को जब अमेरिका ने मरवाया तो उसके बाद भी ईरान ने रेजिस्टेंस दिखाई और अमेरिका के ठिकानों और एम्बेसियों को निशाना बनाया। अभी एक बहुत बड़ी और दिलचस्प अपडेट सामने आई है और ईरान के जो मुमकिना हमला है उसके खद्दो खाल जो हैं वो वाज़े हो चुके हैं। इसराइली शहर हाइफा जो है ये ईरानियों के निशाने पर है। ये हाइफा शहर क्यों इतना इम्पॉर्टेंट है? माजी में भी ईरान जो है इस शहर के ऊपर हमले की धमकी दे चुका है। वहाँ पर कौन कौन से पावर प्लांट हैं और क्यों हाइफा शहर ही जो इसराइल का है उसे ईरान निशाना बनाएगा अपने साइंसदान का बदला लेने के लिए। और हसन रूहानी जो हैं ईरान के सदर, उन्होंने हंगामी इजलास क्यों बुलाया और उसमें फ़ैसला कुन और मौसर जवाब देने का ऐलान और उसकी हिदायत कर दी अपनी अफवाज को, और इस न्यूज़ को पब्लिक क्यों किया गया, ये तमाम तर चीज़ें आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें और घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम तर जो वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँचती रहें। और इसी तरह मुकम्मल ईमानदारी के साथ हक़ाइक़ पर मबनी सच्ची और मुस्तनद ख़बरें मैं और मेरी टीम आपकी खिदमत में पेश करते रहें। ख़वातीन हज़रात, बड़ी ही गंभीर और बड़ी ही क्रूशल सिचुएशन है इस वक्त मशरिक़ वस्ता की। ईरान जो है उसकी जानिब से बिल्कुल ये तवक्को, अगर आप ये समझ रहे हैं कि ईरान रेजिस्टेंस नहीं दिखाएगा, ईरान कार्रवाई नहीं करेगा अपने साइंसदान का बदला लेने के लिए, तो ये एक गलत बात होगी। इससे पहले जनरल सुलेमानी जो हैं ईरान की अल-कुद्स फोर्स के, जब उन्हें अमेरिका ने मरवाया तो उनके कत्ल का बदला लेने के लिए ईरान ने बगदाद के अंदर, इराक़ के अंदर अमरीकी एम्बेसियों को निशाना बनाया, उनके कॉन्टिजेंट्स को निशाना बनाया, उनके कंपाउंड्स तक अटैक्स कर दिए। और अमेरिका जो है उसके लिए बड़ी ही तशवीशनाक सूरत हाल थी और अमेरिका के जो पूरा एम्बेसी का स्टाफ था वो दुबक के बैठा रहा और उन्हें अपनी जान के लाले पड़ गए। अब जनरल सुलेमानी की क़द्र व क़ीमत बहुत ज़्यादा थी, उनके कमांडर थे, उनकी अल-कुद्स फोर्स के सरबराह थे। लेकिन अगर ये देखा जाए कि जिस शख्स को अभी मारा गया है वो जनरल सुलेमानी से भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट थे। वो इसलिए कि उस फोर्स तो जिस फ़ौज के वो सरबराह थे वो फ़ौज तो अभी भी वही काम कर रही है। जो उनके बाद सेकंड इन कमांड अफसर था वो फ़ौज का नया सरबराह लग गया। लेकिन ये जो प्रोग्राम है, जौहरी प्रोग्राम का सरबराह मोहसिन फ़खरीज़ादे को मारना ईरान के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक था, क्योंकि ईरान अगर जौहरी ताकत बन जाता तो पूरी दुनिया जो है वो फिर ईरान से आंखें मिलाकर बात ना करती। जिस चीज़ ने पाकिस्तान को आज तक बचाया हुआ है, पाकिस्तान के आगे ममालिक बात नहीं करते, वो सिर्फ और सिर्फ जौहरी ताकत है। तो ईरान बिल्कुल जौहरी ताकत के हुसूल और एक एटमी ताकत बनने के करीब पहुँच चुका था। और इस प्रोग्राम के जो फाउंडर थे मोहसिन फ़खरीज़ादा और सबसे बड़े साइंसदान थे, एक ब्रेन जिसे कहा जाता था, इसके मुतालिक वेस्ट इन्हें बुलाता था द ब्रेन ऑफ ईरान्स न्यूक्लियर प्रोग्राम, यानी उसका असल जहन ये थे। तो इनकी जो मौत है वो ईरान के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक है। तो अगर हम ये बात कही जाए कि जनरल सुलेमानी को तो मारा अमेरिका ने, अब अमेरिका को जवाब देना थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर होता है और ममालिक ज़्यादा सोचते हैं कि हम अमेरिका के ऊपर हमला करने वाले हैं। ये एक बात माननी पड़ेगी, क्योंकि ज़ाहिर बात है अमेरिका फ़ौजी एतबार से बहुत एडवांस्ड है। जनरल सुलेमानी के ऊपर अमेरिका को जवाब देने वाला ईरान, ये कैसे हो सकता है कि मोहसिन फ़खरीज़ादे जो हैं साइंसदान की मौत पर इसराइल को जवाब ना दे? अब बहुत से लोग चहमगोइयाँ कर रहे थे कि ये जवाब किस तरह से दिया जाएगा, क्या होगा क्या नहीं होगा। इसके अंदर सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह ख़ामनाई, उनका टॉप जो एडवाइज़र है, सबसे बड़ा जो मुशीर है, उसने बड़ी ही दिलचस्प बात कही है। उसने कहा है कि कंट्री जो है, हमारा मुल्क, एक कैलकुलेटेड और डिसाइसिव रिस्पॉन्स देगा अपने इस साइंसदान की मौत का। ये कैलकुलेटेड एक तो यह है कि हम बिल्कुल हिसाब किताब लगा के करेंगे, कोई गलती नहीं करेंगे, कोई चूक नहीं होगी और दुश्मन जो है उसे नुकसान भी पहुंचाएंगे। जो फैसला कुन जिसे कहते हैं, डिसाइसिव उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है और ये बड़ा ही अहम लफ्ज़ हैं ये दोनों, कि एक तो हम दुश्मन को वहाँ पे मारेंगे जहाँ पे वो तवक्को नहीं कर रहा होगा, और दूसरा ये बड़ा ही फैसला कुन बदला होगा, यानी ये छोटा मोटा बदला नहीं होगा इसराइल से। उन्होंने इसके अंदर ये भी बात कही कि जो भी क्रिमिनल्स जिन्होंने शहीद किया मोहसिन फ़खरीज़ादे को और उन्हें ईरान के पूरी कौम से दूर कर दिया, उनका हम बिल्कुल उनका सफाया करेंगे और उनसे बदला लेंगे। ये कमाल खराजी हैं जो ईरान की स्ट्रेटेजिक काउंसिल जो है फॉरेन रिलेशंस की,
اس کے سربراہ ہیں، اور آیت اللہ خامنائی جو ہیں ایران کے سپریم لیڈر، یہ ان کے ٹاپ ایڈوائزر بھی ہیں۔ تو ان کی جانب سے یہ بیان آیا۔ اس کے بعد جو دلچسپ بات ہے، ایران کا ایک اخبار ہے کیہان، اس اخبار نے ایک آرٹیکل لکھا ہے، اوپینین پیس لکھا ہے، جس کے اوپر پورا ویسٹرن میڈیا اس وقت لرزہ طاری ہے، پورے ویسٹرن میڈیا پہ۔ اور اس میں اس جو نیوز پیپر ہے اس نے لکھا ہے کہ اسٹرائک حائفہ اف اسرائیل کلڈ سائنٹسٹ، اگر اسرائیل نے ہمارے سائنسدان کو مارا ہے تو آپ حائفہ کے اوپر، حائفہ شہر ہے اسرائیل کا، اس کو اوپر حملہ کریں۔ اب یہ نیوز پیپر کیوں اتنا امپورٹنٹ ہے، میں حائفہ کے بارے میں بعد میں بتاؤں گا کہ حائفہ اتنا اہم کیوں ہے اور کیوں وہ ایران کے لیے ایک آسان ہدف ہو سکتا ہے، اور ماضی میں ایران کیا کیا کچھ کر چکا ہے۔ لیکن یہ جو اوپینین پیس ہے یہ لکھا ہے حائفہ کے ایک صحافی نے، اور اس کے اندر ایک اور بڑی دلچسپ بات ہے جسے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس اخبار کا جو چیف ایڈیٹر ہے اس اخبار کا، وہ ایران کے جو سپریم لیڈر ہیں آیت اللہ خامنائی، انہوں نے اسے خود نومینیٹ کیا تھا اور ان کا ٹاپ ایڈوائزر رہ چکا ہے۔ تو اس اخبار کیہان اخبار جو ہے، اس کی جانب سے اس طرح کا بیان آنا بڑا ہی اہمیت کا حامل ہے، اور یہ بہت ہی زیادہ اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اب اگر بات کی جائے کہ یہ جو حائفہ شہر ہے یہ کیا ہے، اس کے متعلق 2020 کے شروع میں، جنوری 7، بالکل شروع میں اس سال کے، تقریباً ابھی سے آپ کہہ لیں کہ 10-11 مہینے پہلے کی بات ہے، یہ ایران نے ایک دھمکی دی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس تل ابیب جو کہ اسرائیل کا کیپٹل ہے اور حائفہ جو ہے اسے زمین بوس کر دیں گے اگر اسرائیل نے ہمارے خلاف کوئی بات کی۔ یعنی اس دور میں بھی انہوں نے یہ دھمکی دی کہ اگر اسرائیل ہمارے ساتھ جنگ کرتا ہے تو ہم حائفہ اور تل ابیب، یہ جو دو شہر ہیں، انہیں زمین بوس کر دیں گے۔ یہ ایران کی طرف سے کہا گیا۔ اب میں اگر آپ کو یہ بتاؤں کہ اس کی اہمیت کیا ہے، حائفہ شہر جو ہے یہ ایک تو کوسٹ پہ واقع ہے اور یہ بالکل ساحلی پٹی پہ ہے۔ اس کے علاوہ کوسٹ پہ واقع ہونے کے علاوہ ماضی میں ایران جو ہے اس کی بڑی آسان رسائی ہے حائفہ تک، ایران کی بھی اور لبنان کا جو حزب اللہ گروپ ہے اس کی بھی۔ تو اسرائیل کو ہمیشہ اس شہر میں تھریٹ رہا ہے۔ اور یہ شہر اتنا امپورٹنٹ کیوں ہے؟ یہ شہر امپورٹنٹ صرف اور صرف اس لیے ہے کہ یہاں پر اسرائیل کے بہت زیادہ پاور پلانٹس بھی ہیں، اور کچھ رپورٹس کے مطابق یہ اسرائیل کی دوسری سب سے زیادہ آبادی والا شہر ہے، اور کچھ رپورٹس کے مطابق یہ اسرائیل کا تیسرا سب سے زیادہ آبادی والا شہر ہے۔ تو حائفہ شہر جو ہے اس کے اوپر بہت زیادہ امکانات ہیں کہ ایران سٹرائک کر سکتا ہے، حملہ کر سکتا ہے۔ اور ایک امید یہ بھی ظاہر کی جا رہی ہے کہ ایران ڈائریکٹلی حملہ نہ کرے، ایران کسی پراکسی کے ذریعے، کسی گروپ کے ذریعے اس کے اوپر حملہ کروا دے۔ اور ظاہری بات ہے ایران مبرہ ہوگا اس سے، جس طرح سے حوثیوں کے تھرو سعودی عرب کی ارامکو کی سائٹس کے اوپر حملہ ہوتے ہیں، سعودی عرب کی تیل کی تنصیبات کو نشانہ بنایا جاتا ہے۔ ایران تو ڈائریکٹلی وہ کرتا ہی نہیں ہے، تو ایران کو عالمی برادری کچھ کہہ نہیں پاتی۔ وہ ایران کہتا ہے ٹھیک ہے، آپ کو اگر کسی گروپ کے ساتھ مسئلہ ہے تو آپ اس گروپ کو جا کے اس کے ساتھ نمٹ لیں۔ اس کے علاوہ ایک سب سے امپورٹنٹ چیز جو کہ ایران کے صدر ہیں، انہوں نے ایک اعلیٰ ہنگامی اجلاس بلایا۔ اس اجلاس کے اندر انہوں نے آرڈرز جاری کیے ہیں ٹو ٹیک نیسیسری فالو اپ میئرز ٹو پریونٹ ایگریشن اگینسٹ ایران سیکیورٹی۔ ایران کی سالمیت کے خلاف جو بھی اقدامات ہو رہے ہیں ان کو روکنے کے لیے جو بھی اقدامات کر سکتے ہیں آپ وہ کریں، یہ کہا ہے ایران کے صدر نے، یعنی کہ یہ ہدایت نامہ بھی جاری ہو چکا ہے۔ تو اس وقت یہ تمام تر ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھنا اس لیے ضروری تھا کیونکہ کیہان اخبار جو ہے، اس اخبار کی ایڈیٹوریل جو ہے جس نے حائفہ شہر کے اوپر حملے کو پریڈکٹ کیا ہے، یہ اہم اس لیے ہے، اور پورا ویسٹرن میڈیا، آپ اسے سرچ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ سب نے اسے کوٹ کیا ہوا ہے۔ اور اسے کوٹ کرنے کی وجہ یہ ہے کہ یہ کوئی بہت بڑا اخبار نہیں ہے، لیکن یہ وہاں کا ایک ہارڈ لائن اخبار ہے، یعنی کہ بہت ہی دو ٹوک موقف رکھتا ہے یہ ہمیشہ ہر بات پہ۔ اور دوسرا، اس کے جو چیف ایڈیٹر ہیں وہ ایران کی لیڈرشپ جو ہے، سپریم لیڈر اور صدر جو ہیں، ان کے بڑے ہی قریبی سمجھے جاتے ہیں۔ تو ان کی طرف سے اس طرح کے، اور ان کے اخبار کی طرف سے اس طرح کا بیان آنا بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے، اور آنے والے چند دن بڑے اہم ہو سکتے ہیں۔ کیونکہ یہ اگر ایک بات، جس طرح میں نے آپ کو شروع میں یہ بات بتائی، میں اسے پھر ریپیٹ کروں گا کہ اگر آپ یہ سوچتے ہیں یا کوئی یہ سوچتا ہے، اور عالمی مبصرین اور انٹرنیشنل آبزرورز، اور اگر آپ اینالسٹ کے تجزیے بھی سنیں جو کہ عالمی سیاست پر نظر رکھتے ہیں، تو وہ بھی اس بات کو بڑا واضح کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ایران بدلہ نہیں لے گا
تو آپ بالکل احمقوں کی جنت میں رہ رہے ہیں اور آنکھیں بند کر رہے ہیں خطرے کو دیکھ کے۔ امریکہ، اسرائیل اور سعودی عرب، ان میں سے امریکہ جو ہے اس کے اوپر ڈائریکٹ ایران کی وہاں پر پہنچ ہی رہی ہیں۔ عراق کے اندر امریکی ایمبیسی کو یا ان کی فوج کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ سعودی عرب جو ہے اگر اسے نشانہ بنایا گیا تو اس کی تیل کی تنصیبات کو نشانہ بنائے گا ایران، اور اگر اسرائیل کے اوپر حملہ ہوتا ہے تو حیفا شہر جس کے متعلق میں نے آپ کو بتایا اس پر حملہ ہو سکتا ہے۔ یہ ہیں ابھی تک کی اپڈیٹس۔ مخدوم شاہ آپ کو اجازت دیجیے، آپ سے انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی۔ چینل کو آپ نے ضرور سبسکرائب کر لینا تاکہ یہ تعلق جو ہے میرا وہ آپ کے ساتھ برقرار رہے۔ مخدوم شاہ آپ کو اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔